5 मरतबा आज 8 बजे तक, सुबह 11 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक 5 मरतबा इमरान खान साहब आगे आए और उन्होंने कहा कि इस गवाह से ये सवाल पूछो, इस सवाल को वो बात पूछो जो वकील के इल्म में भी नहीं होता। तो जब तक गवाह के साथ वकील ही नहीं खड़ा, जो आज दिन तक के सेटल्ड रूल्स हैं और सेटल्ड जूरिस्प्रूडेंस है, अगर उसके मुताबिक अब ट्रायल भी नहीं चलना या चलना है तो आधी रात तक चलना है, तो ये नए नए कॉन्सेप्ट्स ना कभी देखे ना कभी सुने। जो सबसे आसान केस है इमरान खान साहब के लिए अपनी बेगुनाही साबित करना, और सरकार के लिए सबसे मुश्किल केस है वो 9 मई है, सबसे मुश्किल केस 9 मई है। तो उसको आज दिन तक महफूज इसलिए रखा गया कि इसको तब इस्तेमाल करेंगे जब और कोई मुकदमा ना रह जाए। और ये आपको मालूम है, कोई भी केस, कोई भी गवाह, कोई भी शहादत मुल्जिम को सामने रखे बगैर, उसके वकीलों को सामने रखे बगैर नहीं होती। इमरान खान साहब को प्रोग्राम ये लग रहा है कि उनको किसी जज के सामने नहीं ले जाया जाएगा, उनको किसी कोर्ट के सामने नहीं ले जाया जाएगा, उनको किसी गवाह के सामने नहीं ले जाया जाएगा, उनके वकील भी नहीं रहेंगे, और उनको वीडियो लिंक पर एक झलक दिखा के वीडियो कनेक्शन डिस्कनेक्ट करके तो ट्रायल्स 9 मई के ऐसे चलाए जाएंगे। ये बिल्कुल नामंजूर है। ऐसे फौजदारी के ट्रायल्स नहीं चलते, क्योंकि आज दिन तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में अगर ऐसा कोई ट्रायल नहीं चला तो फिर अब भी नहीं चल सकता। इस चीज़ का नोटिस चीफ जस्टिस साहब भी लेंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी लेगी, और रावलपिंडी हाई कोर्ट का बेंच जहां पर ये इशू गया है कि आने वाले दिनों में, देखिए मैं आपको सिर्फ ये बताता चलूं जस्ट टू एजुकेट यू कि वीडियो लिंक का कॉन्सेप्ट है, कहाँ है वो मैं बता देता हूँ। कोई फॉरेनर है जो पाकिस्तान नहीं आना चाहता या किसी की जान को खतरा है, मुल्क से बाहर है, तो वो वीडियो लिंक पर आता है और उसको भी एम्बेसी जाना पड़ता है और वीडियो लिंक होता है। सिविल प्रोसीडिंग्स में वीडियो लिंक हो सकता है, मगर ये सहूलत आज दिन तक पाकिस्तान की जितनी जूरिस्प्रूडेंस डेवलप हुई है, सिर्फ गवाहों के लिए ये सहूलत मैसर है कि वो वीडियो लिंक पर आ जाएं, सिर्फ गवाहों के लिए है। कभी किसी मुल्जिम को वीडियो लिंक पर हाजिरी लेकर किसी ऐसे जुर्म में ट्रायल नहीं चलाया गया जिसकी सजाए मौत हो या उम्र कैद हो। तो वीडियो लिंक पर इमरान खान साहब का 9 मई का ट्रायल करना, ये ऑन द फेस ऑफ इट इज़ इलीगल, इट इज़ अनकॉन्स्टिट्यूशनल। इसको आप ऐसे ही कह लें जो गैर मौजूदगी में ट्रायल चलाया जाता है, जिसको हम एब्सेंशिया बोलते हैं, ट्रायल इन एब्सेंशिया। सो बहुत ये सीरियस एक नई बात है और एक इशू है, और ये एक वे फॉरवर्ड का सरकार ने तरीका सोचा है जिसे मुझे यकीन है कि कोई भी अदालत ऐसे ट्रायल को और ऐसे एविडेंस को कबूल ही नहीं करेगी। मैं आपको आज की मिसाल दे देता हूँ। 5 मरतबा आज 8 बजे तक, सुबह 11 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक 5 मरतबा इमरान खान साहब आगे आए और उन्होंने कहा कि इस गवाह से ये सवाल पूछो, इस सवाल को वो बात पूछो जो वकील के इल्म में भी नहीं होता। तो जब तक गवाह के साथ वकील ही नहीं खड़ा, जो आज दिन तक के सेटल्ड रूल्स हैं और सेटल्ड जूरिस्प्रूडेंस है, अगर उसके मुताबिक अब ट्रायल भी नहीं चलना या चलना है तो आधी रात तक चलना है, तो ये नए नए कॉन्सेप्ट्स ना कभी देखे ना कभी सुने, ना सुपीरियर कोर्ट्स उनको टॉलरेट करेंगी। मगर वो बात तो तब है ना कि अगर सुपीरियर कोर्ट में भी कोई जाने का मौका रहे, तो ये आधी रात तक केस करना, ये तो मैं कंप्लेन कर ही नहीं रहा कि हमने सुबह से कुछ खाया पिया नहीं हुआ, ये तो मैं कंप्लेन कर ही नहीं रहा कि हम सुबह से ऐसे ही काम कर रहे हैं, और अभी भी अगर बिजली ना जाती तो रात 9 बजे तक बाहर हम ना आते। आज सबसे पहले तफ्तीशी अफसर जिसने ये सारा मुकदमा इन्वेस्टिगेट किया, उसको सबसे बेसिक और पहला सवाल था कि आपने तोशाखाना पॉलिसी 2018 पढ़ी है जिसके मुताबिक ये तमाम केस चला रहे हैं। तो उसने कहा मैंने वो कानून नहीं पढ़ा और क्लॉज 1 मैंने नहीं देखा। तो जब एक तफ्तीशी अफसर ने एक जुर्म ही नहीं देखा और एक जुर्म ही नहीं पढ़ा, मगर अगर नहीं भी पढ़ा तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी मुश्किल आसान कर दी, अपने ऑर्डर में लिख दिया है कि ये जुर्म नहीं है, तो उसके बाद ये केस चलना अफसोस की बात है। सबसे पहले लीगल इश्यूज पे सबसे पहले बात करूंगा। फॉर द रिकॉर्ड आज मंडे है और इस वक्त रात के 8 बज रहे हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। और हम अभी अभी अडयाला से बाहर आ रहे हैं, और अडयाला से जो फौरी निजात है उसकी वजह कोई ये नहीं थी कि तारीख रूटीन में डाल रही थी, अंदर लाइट चली गई।
اور بجلی جانے کی وجہ سے مجبوراً جج صاحب کو تاریخ ڈالنی پڑی. اس سے پہلے ہم تقریباً جب کورٹ آورز ختم ہوتے ہیں, کسی بھی مقدمے کے جو کورٹ آورز ہوتے ہیں وہ 3:30 بجے تک ہوتے ہیں, اور 3:30 بجے کے بعد کام نہیں ہوتا. اور آپ نے اس سے پہلے اسلام آباد میں کیپٹل ٹیریٹری میں پہلے آپ سن چکے ہیں, سائفر کے کیس میں ججز نے بہت کلیئرلی وضاحت کی تھی کہ کوئی بھی جج جو کورٹ ٹائمنگز ہیں اور کورٹ آورز ہیں ان کے بعد کام نہیں کریں گے, اور ہر وہ ایویڈنس, ہر وہ شہادت جو کورٹ آورز کے بعد ریکارڈ کی جائے گی وہ کالعدم قرار ہوگی. پہلی بات تو یہ کہ 3:30 بجے کے بعد جو ایویڈنس ریکارڈ ہوئی ہوئی ہے وہ آن ریکارڈ ہے کہ ٹائم کیا ہے اور کس وقت تک جو ہے وہ ایویڈنس ریکارڈ ہو رہا ہے اس کیس میں. یہ بات آپ کو اس چیز کا اندیہ دیتا ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے ایک دفعہ پھر بہت پریشر بنایا جا رہا ہے کہ ان کو توشہ خانہ 2 کیس جس کی ابھی سماعت ابھی ختم ہوئی ہے اور یہ سماعت صرف پرسوں تک کے لیے ملتوی ہوئی ہے, اس میں ایک دفعہ پھر بہت پریشر, وہی سرکمسٹانسز ہیں, وہی حالات ہیں, وہی لوکیشن ہے جو آج سے 2 سال پہلے تھی جب آپ کے نوٹس میں عدت نکاح کا کیس آیا, جب سائفر کا کیس آیا. آج پوزیشن یہ ہے کہ فائنلی وہ تمام کیسز ختم ہو چکے ہیں, وہ تمام کیسز میں اب اندر قید ممکن نہیں ہے, نہ عمران خان صاحب کی نہ ان کی اہلیہ کی. تو تازہ اور نیا بندوبست چاہیے, اور وہ تازہ اور نیا بندوبست کیسے ممکن ہو؟ وہ ایسے ہی ممکن ہے کہ ایک ٹرانزیکشن ہے, میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں, جس کا نام توشہ خانہ ہے. اس توشہ خانہ کو پکڑ کے بار بار, جیسے یہ پیچھے بھی گنے کی مشین چل رہی ہے تو جیسے گنے کو بار بار مشین کے اندر, ویسے ہی توشہ خانہ کے کیس کو اب اس کا بھس نکل گیا, ابھی تک جو ہے نا وہ رس نہیں دے رہا, وہ کیس نہ دے گا رس, مگر توشہ خانہ کی پروسیڈنگز ختم نہیں ہوئی ہیں, وہ چل رہا ہے نان سٹاپ. اس کے بعد لگتا ہے کوئی سول کورٹ, کیونکہ فوجداری کی تو تمام عدالتیں توشہ خانہ پہ پروسیکیوٹ کر چکی ہیں, ECP بھی کر چکی ہے, نیب بھی کر چکی ہے, تھانہ بھی کر چکا ہے, اور اب FIA کر رہی ہے, تو پیچھے کوئی انویسٹیگیٹنگ ایجنسی پیچھے رہ نہیں گئی. تو آج آخری گواہ سرکار کا تفتیشی افسر نیب کا, آج اس کے اوپر حسین مفتی صاحب نے بہت مفصل جرا ان کے اوپر کی. میں آپ کو صرف 2 نقطے بتا دوں کہ آج کا اچیومنٹ کیا ہے. توشہ خانہ کی آپ نے اس سے پہلے بھی سنا کہ پروسیڈنگز ہو رہی ہیں. جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کی ضمانتیں منظور کی توشہ خانہ میں, تو جو سب سے بڑا نقطہ تھا اور سب سے بیسک نقطہ تھا اور سب سے شاکنگ نقطہ تھا, وہ نقطہ یہ تھا کہ قانون میں, دیکھیں کوئی بھی جو ٹرائل چلتا ہے قانون کے مطابق چلتا ہے نا, قانون میں جو جرم ہے وہ نان رپورٹنگ ہے, نان ڈپازٹ نہیں ہے. اور اس کیس میں اپنا سرکار کا کیس ہے کہ دونوں میاں بیوی نے آتے ہی ٹائملی, رسپانسبلی جو ان کے اوپر ڈیوٹی تھی کہ رپورٹ کرتے. توشہ خانہ میں ان لوگوں کی پروسیکیوشن جسٹیفائیڈ ہے, ایکشنیبل ہے, ایکسپلین کی جا سکتی ہے, جو خدا نخواستہ بار سے تحفہ وصول کریں اور اس کو ہضم کر جائیں, بتائیں بھی نہ ملک میں واپس آ کے کہ کوئی چیز ملی ہے, نہ کہ عمران خان صاحب اور بشرا عمران جنہوں نے آتے ہی رپورٹ کیا کہ یہ تحفہ ملا ہے, یہ اس کی قانونی وقت ہے, اس کی ویلیو ہے لیگل اس کی, اور وہ قانون کے مطابق جو قانون نے کہا کہ اتنے پیسے جمع کرا کے آپ وہ تحفہ حاصل کر لیں, وہ تحفہ حاصل کر لیا. ادھر کہیں بھی کوئی کرمنالٹی نہیں ہے, کہیں بھی کوئی جرم نہیں ہوا. اور آج سب سے پہلے تفتیشی افسر جس نے یہ سارا مقدمہ انویسٹیگیٹ کیا, اس کو سب سے بیسک اور پہلا سوال تھا کہ آپ نے توشہ خانہ پالیسی 2018 پڑھی ہے جس کے مطابق یہ تمام کیس چلا رہے ہیں. اس نے کہا میں نے وہ قانون نہیں پڑھا اور کلوز 1 میں نے نہیں دیکھا. تو جب ایک تفتیشی افسر نے ایک جرم ہی نہیں دیکھا اور ایک جرم ہی نہیں پڑھا, مگر اگر نہیں بھی پڑھا تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی مشکل آسان کر دی, اپنے آرڈر میں لکھ دیا ہے کہ یہ جرم نہیں ہے. تو اس کے بعد یہ کیس چلنا افسوس کی بات ہے. میں ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے مایوسی بہت زیادہ ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ نے توشہ خانہ پروسیڈنگز کو چیلنج کر رکھا ہے, جو کہ ہیئرنگ اس دن میچیور ہوگی یا اس دن لگائی جائے گی جس دن جج صاحب یہاں سزا سنا دیں گے. رات گئے تک, دیری تک کام کرنے کا صرف ایک ہی مقصد سامنے آتا ہے کہ اس میں ہائی کورٹ کی 7 اکتوبر کو ہونے والی پیشی سے پہلے عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کو ایک دفعہ پھر
ایک نئے کیس میں سزا سنا دی جائے. لگ یہ رہا ہے آثار پورے ہیں, اور جو اب ہم پریڈکٹ کرتے ہیں, جو دیکھتے ہیں, جو پرسیو کرتے ہیں, ہوتا ویسے ہی ہے. معجزہ کبھی نہیں ہوا. میں نے ہمیشہ یہی کہا ہے, ڈیالہ سے اچھی خبر کبھی نہیں آئی, اور وہ مجھے ابھی بھی آتے ہوئے نہیں لگ رہی. مگر افسوس یہ ہے کہ اچھی خبر ہم اسلام آباد ہائی کورٹ سے اچھے دنوں میں لے لیا کرتے تھے. 26ویں ترمیم کے بعد وہ کیسز بھی نہیں لگتے. اب میں آپ کی توجہ ایک اور ایشو کی طرف لانا چاہوں گا, اور اس کے بعد میں چاہوں گا کہ پھر فیملی خان صاحب کی آپ سے بات کریں. دیکھیں, فوجداری کا جو قانون ہے وہ کبھی بھی ملزمان کی جن کے خلاف استغاثہ کیس لاتا ہے ان کی غیر موجودگی میں کبھی بھی پروسیڈنگز نہیں ہوئی. جو نئی چیز جو ہونے جا رہی ہے, جس کو آپ آلریڈی آج شاید صبح کور بھی کر چکے ہیں, سلمان راجہ صاحب نے آج بہت تفصیل سے اسلام پنڈی ہائی کورٹ کو انہوں نے اپروچ کیا. عمران خان صاحب کی اب جو بقایا ٹرائلز رہ گئے ہیں, جس میں اب اور کوئی چارہ نہیں ماں سوائے ان کیسز میں ان کو پروسیکیوٹ کیا جائے, وہ 9 مئی کے کیسز ہیں. اور انگریزی میں بتاتا ہوں, اٹس ناٹ کہ دے ہیو سیوڈ دا بیسٹ فار دا لاسٹ,